إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب وقال الله تبارك في الكلام المجيد والفرقان الحميد في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلاة وسلاما عليك يا حبيب الله صلاة وسلاما عليك يا خليل الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء مدني مدن ہے وارس مارس پان برتا مدنی مدن ہے وارس مارس پان برتا تس اب تہی Ha ha ha.
خاکس پیچون دوا بیمارس مارس برپان تیچون دوا بیمارس مارس برپان بر مارس بفان اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذلل الكفر والكافرين اللهم اجعل التوفيق رفيقنا وصراط المستقيم طريقنا اللهم اني اسالك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى آمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين معزز سامعين حضرات الله تعالى سكنتو لاق لاق شكر تسنا يم الله تعالى نشي نماز ظهر بجماعت ادا کرنو توفیق عطا کو اور یت سرزمین بڑھن یہ عظیم الشان محفل منعقد کرنو توفیق عطا کو دو سنا پد ریشن لاتی اداد درود نہیں دل جناب احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم پر این جس محبت اس عشق است لول اسمان تو اتب یہ جمع سبھی کیونکہ آل شو یم ادارن شفٹ کرمت یت پاک زمین کو یت زمین وقف کر محترم مقام محترم شکیل احمد ملک صاحب آت دار العلوم اس چلن چیئے کہ آل عثمان کے ناوز پر اللہ تعالیٰ کہرین ایمیس ایمی بدل رت جزا آتا نعمت بدل کرنس آتا یہ مگزری میں چس کے من کرنس پروردگار مغفرہ بہرحال تو ای وہ صبح گڑھے بوزن قال اللہ وقال رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم بچو صاحب ادنا سا طالب علم آل جمعہ کشمیر تحریک صوت الاولیاء ایمی ذریعے سب دیوز بتوہن جس خدمت اس مزہ حضر خدمت بج کر کے گزر شاد توہن جس خدمت اس مزہ عرضاش بس عبد توہنی شروع سر علماء کرام چواریا یتمن سین صدر محترم آل جمعہ کشمیر تحریک صوت الاولیاء حضرت علامہ مولانا فیاض احمد عزیز احمد دزل و نورانی تموچو تشریف انمت تمچو انکن بیت کمرس مزی تو انپت آئیس فوراً بعد حضرت مولانا عبدالقیوم اتاری سے مدذل له نورانی صوب خطاب انشاءاللہ تو مختصر انداز اس مذکر بتو ابنوٹ کے یہاں رزداش ایس برونٹ ایسی تو بوزن مولانا تجمل احمد قادری صاحب نے زبین قال اللہ وقال رسول صلی اللہ علیہ وسلم دین ایک جذبات دین اس کن رجوحان دو خودو چھو کم یمن لبن بچھو بار بار دو ایمن اچھو وجا کہ دنیا دیری چھو انجن گولی دنیا چھو انجن ترجیح یمن دن مگر دین کن معاملاتن من چھو انسان انجن پت روزات حالانکہ نبی تاجدار علیہ الصلوۃ والسلام فرمو پنن یارن اے میانو یارو جنتی کن باغن مزیسو گسام بے سکیز روایت از مانچو کی جنتی کن بٹھن پر ویسو بیہوان صحابوں پر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نحضی جنت گچو
جنتی چو عرش مجید اس پہ یا نبی اللہ اس کی پوٹن گسو جنتی کن باغات المن اس کی پوٹن بہمو جنتی کن بٹن پہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمونک یل تو تو تسو گسن تجیو میو کھاون عرض کر صحابو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جنت کے کنارے ہیں کیا اے نبی علیہ السلام نے فرمونک جنت کنار چتیمائی جنت بٹ چتیمائی یہ تے ذکر اس یہ ور کرن خدائی سوں تو خدائی سوں رسول آپ یہ جگہ عام جگہ نہ سمجھو کیا جی یہ تے ذکر یہ ور کرن خدائی سوں رسول خدائی سوں ہمیں اس چیز کا خیال ہی نہیں ہے ہمیں اس چیز کے اوپر توجہ ہی نہیں ہے ہم سننے کیا آئے ہیں اور مولانا سناتا کیا ہے اگر بتائی من تو بوزو سبون پیٹن تیر مولانا من خطا کم کیا وون میباسن یاد آشی تو ہی اچھا آشی تو یاد بریانی سی کیا ہو چکن پیس ہوسا لدریائی ہوسا مزو ہوسا یہ ہم کو پتا ہوگا اگر یہ پتا نہیں ہوگا کہ مولانا نے بتایا کیا اے میں نوجوانو اگو دین چ مجلس مزیون پنن گنہن پہ نہیں سبدن بیا گئے فارملٹی سپور کر یہ والا بجم نظر بت کر آج بوجھ ہوا نوا کیا ایسا نہیں ہوتا انسان یم ساتن تکا نیخ کام کری یا کرمی نیری گوڑگس نیت آسی سہی بکمی نیت آسی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان نیت المومن خیر من عمل فرموک مومن سن نیت چطہ عمل خود بہتر آسی بیس اکیس حدیث اس من فرمو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرموک انما الاعمال بالنیات عملن ہم در مدار چکمر پہ لکل امرئ ما نوى یہ مس نیت ہے اس کو وہی ملتا ہے اس کے برکت سے کچھ نہیں ملتا اس لیے میں نوجوانوں پن ٹائم کے رضائی کی ویسٹ مت کرو پن ٹائم کی بس بس اس آئی کچھ سننے کے لیے آئے ہیں کہ ہم بولنے خطرہ آئے ایمن میان بینن ایمن ماجن امتمن خاص کر توجہ کیونکہ ان کو موقع نہیں ملتا زیادہ واعظ و تبلیغ کا ان کو موقع ہی نہیں ملتا کیونکہ ان کے گھر ان کو چھوڑتے ہی نہیں وجہ چیو ہے کہ اسلام نشدو خود اس دورن قرآن نشدو خود دورن اللہ تعالیٰ فرمانا نبی تاجدار علیہ السلام اتلو ما اوحی الیک من الکتاب اے میانی نبی علیہ السلام تو اس کے لئے اتنی کتاب ہی اس تلاوت تو اس پریو سپران مجید یس میں تو ہی کن وحی کر یا یس میں تو ہی کن سوز یا نبی اللہ اور آلشو یت دارلومس مزیمن یوئی قرآن پر ناونا یمن بینن چیون قرآن کریم اشتحلیم جن یمیان بینی من پر ناونا تیمن تی مبارک تینجن والدین تی مبارک کیز نبی لولاک علیہ السلام فرمو بہترین چنسو انسان یوز بجن گاڑن منگج بہترین چنسو انسان یوز بڑن بنگلن منشنی بہترین چنسو انسان یوز تھجس پلنگس پڑا آرام کے صحابو کو رارض یا رسول اللہ تیل کچھ بہتر تو نبی علیہ السلام فرمو خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ فرمو تو ایمان چو بہترین انسان سوئی یم قرآن پور ماشاءاللہ یم قرآن پت یوہی قرآن بین تانی واتنو آئے ہائے اللہ تعالیٰ کرن قرآن مجید اسا نربیا فرمان کنتم خیر امت اخرجت للناس رب فرمانی امت آج بیتر تمام لکم کیا ایش بیتر تعمرون بالمعروف
لکن دیون دعوت نیکی ہن اچھ لکن انن بلائی بلائی نیک کامن کو مرحبا شکیل صاحبس مرحبا دافرین چویس یم یہ دارالعلوم یت قائم کر اور ات دارالعلوم اس یم پوس دیتن اور یہ زمین کرن وقت بتاو آج کے دور میں کون کرتا ہے آج دمرین حساب آج فچن حساب آج شن کنالن حساب کا تھے تو وقت کیوں میں نے عزیزوں میں نے جوانوں اس پیزی من اپریشیٹ کرن اس پیزی امی شانہ با شانہ سنت روزن مرحبا علماء کرام ہم تشریف سوین عزیز مکرمی محترم عبدالقیوم التاری صاحب مدد ذلہ نورانی یمو ہم تشریف انشاءاللہ بعد خطاب آشی بورن بعد یوں دے خطاب انشاءاللہ المستان البت بکر تو حسیدن کے گفتگو دیو اللہ تعالیٰ کے رسلنے سے تمہن نستی جابت رب کے رسونی من ان کی قبول عرض و سسکرت اللہ تعالیٰ جو قرآن مجید سندر فرماون کنتم خیر امت اخرجت للناس تعمرون بالمعروف و تنہان عن المنکر اللہ تعالیٰ فرماون قرآن مجید سندر فرماون امت بہترین امت امت چالا امت یت امت چالا مقام یت منزات ذوالجلال حضرت اللہ مولا کیا لی فرماون تعمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر اللہ تعالیٰ قرآن مجید سندر فرماون امت چالا ان مونو یت امت سوکات اللہ دن مونو اچھلو کن دیون دعوت نیکی و تنہانا ان المنکر اور برا یونی شک بچا وان میانی جوان میانی عزیز میانی بھائی ام شکیل صاحبنی دارنم کو یم بچی ونکن بازر زینہ داسان بنیم یم بچی ونکن مارکر دنیم زینہ داسان بنیم مگر کوتا مبارک تمن بچین اللہ یمو موبائلو بجائی پنین آتن من قرآن مجید روت دوز رات اس قرآن مجید اشتلاوت کرن دوز رات اس قرآن مجید پرن فرمو رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمون تمیز کوری مالیس مبارک تمیز کوری مالیس مبارک کمیز حضی رسول اللہ فرمو صلی اللہ علیہ وسلم فرمون ہین پنین کورین تربیت دین دیتنک حیاء دیتنک پرد دیتنک اللہ اللہ دیند بیل سلام فرمو پتیل یم کوری من بالیں گئی یمن کرم بالیں گسن پت کیا یم کرین پنین پنین خندارن ہوا رسول کائن صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ کوئی مولا قیامت کی دو نسیتنی میں آئی جنت انگشت مبارک رلائی رسول کائنات فرمونی میں آیا اس نسیتنی کوئی مول قیامت کی دو جنت مبارک من کوئی مال یہ موپنن کوئرن جس تربیت اوئی کرتائی دار علیہ السلام بیان فرمون علانا ابو البنا نبی تائی دارن فرمو کوری مالو کوری مالو مگے چون پریشان مگے چون غمگین مگے چون غمن من مبتلا کیا جنیان نبی فرمو ان کوری مالو مول چپانے محمد الرسول اللہ یت گرس بن کور شن جوان تات گرس مشی من رحمت تجب یاد یت گرس من کور چ جوان تات گرس مشی اور یت گرس من نچو چ جوان تات گرس من شی من نعمت کیا شی من نعمت رحمت نعمت تس چ زوال کیا چ نعمت تس چ زوال مگر رحمت تس چ زوال یہ یاد رکھ لیں نعمت اس چھو زوا مگر رحمت اس چھو زوا رحمت چھو ہمیش رحمت چھو میانی جوانا ہمیش روزبائی توی کردائی دار علیہ السلام و سلامن بیان فرمون انا ابو البنات
چھس کور مالین ہن کیا بول اس لیے پزن کور مالین گسو پریشان کیا گور داج دارن بیان فرمون ایم ترن کورن کر پروریش کچن ترن کورن کر پروریش حیات دنیا من کورن برد دنیا من کورن عزت دنیا من کورن وقار دنیا من کورن انا میان نبی علیہ السلام فرمون کور مولا اسم سید نی میان جنتس اجو زیارا بیت نو چاٹ نبی کیاں فرمو ترن کورن یم زاسن تمس لا کیا چھو حکم حضور فرمو تمس تی ہوئی حکم تاج دار اس کور میان میان نبی یمس اکیا تمس کیا حکم فرمون اس تمس تی چھو ہوئی حکم یہ ہمس ترن کور وال چھو حکم اللہ اگر اکس کور مالس اکی کور اس امیل دتن پرد ایو دتن امیس کور پراون دتن امیس کور دین تعلیم دتن امیس کور فرمو کی کیا اس میں سیتن قیامت کی دو یہ میں آئیں جنت مگر کرو کیا مسلم زائے ماجن لگ پت رسم و رواج سنت چسری مشرا اشچا مسلمان حیران یم ماج سانے وڈنے زن کفرانے شرم و حیاء چو سلام سیمن اشچا مسلمان وز وزی ودنو یہ قرآن سیوان تو میں نوجوانوں میں نوزیدوں میں نو بزرگوں اللہ تعالیٰ چکرانی مجید سنر فرماون اتلو ماہا اوحی ایلیک من الکتاب ایمیان محبوب علیہ السلام توی کریو تیمی قرآن مجید اشتلاو یس قرآن مجید میں توی کن وحیج فرمت یا رسول اللہ یس قرآن مجید میں توی کن سوزمت یا رسول اللہ کیا جی اللہ تعالیٰ فرمانا قرآن مجید سندر ادل المتقی یہی وہ قرآن ہے یہی وہ عظمت والی کتاب ہے یہی وہ شان والی کتاب ہے یتم ہدایت پروردگارن تو متقین متقین نہیں تقوی متقی پرہیزگار جو اللہ کو سب سے زیادہ ڈرنے والا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کرن بیان میں اس دربار اس منشن کی من عزت مینس دربار اس مشور تی من عزت مینس دربار اس مشور میانی جماعت تی من عزت تو وقتی کیوں میں نو جوان ہوں میں نو عزیز ہوں اللہ تعالیٰ فرمون مینس دربار اس مشور تی من عزت کی یم دنیا دار آسن مگر خدا ایسا گمت کیا یم دنیا دار آسن تمن اللہ تعالیٰ ایسا گمت مشتی یمن مال آس خدا دتم تو مگر رب آس یاد پیوان قرآن مجید کرن بیان یا ایوہ الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ اے ایمان انن والیو یتم پنن مال کرو ہلاک یتم پنن اولاد کرنا ہلاک عن ذکر اللہ کون سی ذکر ومن يفعل ذلك فاولئك هم الخاسرون اللہ تعالی کرن بیان ومن يفعل دبن یمو یکم کر یعنی یم پنن مالن رکے ماشاءاللہ یم پنن یا یم پنو اولاد رکے کمینیش اولئک هم الخاسرون اللہ تعالی کرن بیان وہی لوگ خسارے میں وہی لوگ گھاٹے میں وہی لوگ نقصان میں تو وقتی کیوں میں آنے عزیز و اللہ تعالیٰ قرآن مجید زندر فرمان ٹوٹل نبی علیہ السلام میرے نبی اس قرآن کی تلاوت کرو وہ قرآن پڑھو جو قرآن میں نے آپ کی طرف وحی کیا ہے کیا جی
قرآن ہر کن چیز بیان بیان یہی وہ کتاب ہے جس میں ہر چیز کا بیان کیا گیا ہے یہی وہ قرآن ہے دور ہوتے جا رہے ہیں وجہ یہی ہے قرآن کی سٹڈی ہوتی نہیں ہے قرآن کا مطالعہ ہوتا ہی نہیں ہے قرآن ہم میں کوئی پڑھتا ہی نہیں ہے پچھنا مبارک ہم نے بچیا نہیں دوہرات قرآن پران پران مبارک اسمس کہتے ہیں قرآن جی بالکل کام رب کرن بیان ترا ان الذين لا يرجون اللقاء ناتم لوك يمودب شاید چنش يم دنيا نيرون تیم لوك يمودب شاید چنش مارو مارو شاید چنش قبر وردو بیر حیات الدنيا تیم غیر دنیا کی زندگی واتمعنوا بها سکون چیتی قرار چیتی تمن باشے تمام چیز چیتی دنیا سے والذین هم عن آیاتنا غافلون جب ان کے سامنے یہ کلام پڑھا جاتا ہے کس قرآن مجید یل تمن لکن برونٹ کنیو سیون کیا پر قرآن مجید اور وہ غافل ہوتے تھے تمہیں زبان آتا وانچنی من مولویان کان کان رہے ہیں امچہ کال تمہیں کان فرنس سبست کان فرنس بس یہ اس بول کفرن ہی مگر یہ بولی آج وہی بول رہا ہے جو کہتا ہے میں مسلمان ہوں مسلمان ہونے کا یہ کافی نہیں کہ اس پر کلمت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اتنا کافی نہیں ہے وعامل الصالحات اللہ تعالیٰ فرمانا ہم پت گیسی مسلمان کرن کیا نیک عمل صالح عمل تل کیا فائدہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ کرن بیان قرآن مجید یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ اے ایمان انن والو اسلام اسمز داخل گیسی تل گیسی مکمل داخل مکمل بانے چانی چشمی تی گسن پاک مین کن تی گسن پاک مین زبان تی گس پاک مین تمام جسمک ہر کان پاٹ گس کیا سو پاک وقولوا قولا سدیدا یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم قرآن مجید کرن بیان دبائی ہلتے کلام کریم کلام ویزیر کرن کیا اپوز کیا باسا ماریا لکن کنم باسا اپوز باسا نیز ماریا لکن گنا مگر اللہ تعالیٰ فرماون لعنت اللہ علی الکاذبین اب زیارن پیٹی چلانا اب زیارن پیٹی جی کیا لعنت جس گناہ کو تم چھوٹا سمجھتے ہو اللہ فرماتا یہی سب سے بڑا گناہ ہے اور یہی زبان یہ میں زبان سیجن سی ابو چکوانن یہ میں زبان پسیجن اس بدکری یا بے حیائی ہن کلام چکارن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس نشام اکیار سیل عن ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث اس روی کرن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرن قال سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سئل در خدمت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی کن عرض ان اکثر ما یدخل الناس الجنہ اے میانی نبی علیہ السلام کم کم عمل چھو یم انسان دنیا سمجھ کرد وائد کو توشوائیو کرو
سائلن کو سوال جناب رسول کریم ڈاٹ نبی کم کم عمل یم انسان دنیا من کرت واجب جنتس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان فقال تقوی اللہ دبنس اگر سے جنتس چی گسن تل کرز دنیا من ساری کو زیادہ خوف پد پنس دلس من کنسن توائی کر تو نبی علیہ السلام بیان فرمون الاسلام علی نیت دبن اسلام ہا چھ ظاہر کیا چھ اسلام چھ ظاہر چیز اپنا پردہ کرون میری بہن نے پردہ کیا ہے مبارک مے لوگ دستار چاگ دتم ریش تھوم سرو مولم اتر لاجم باقی چیز تمام چیز کریم چھ ظاہر لیکن اس ظاہر کے پیچھے کیا ہے سکمش پتہ نبی علیہ السلام کو اسلام کی کیا ظاہر اسلام کی کیا ظاہر الاسلام علانیت اسلام چ ظاہر مگر ول ایمان فی القلب ایمان چ دل صدا ایمان چ ظاہر تمو لوکو منی امین الناس ما یقول آمنا بالله تمو دب دبس میں خود سانی خدای اشو زنی ایمان خدای اس پہ و بال یوم بے اخرت کی دو ہز پہ رہ گشنا ایمان وانو نمچی ایمان و مگر اللہ تعالی فرمایا ما هم من مؤمنین میرے نبی یہ مومن ہے ہی نہیں میرے آقا یہ مومن ہے ہی نہیں کیا تم ظاہرا مانے مگر یہ جائے ات ایمان اس روز نو سجائے اس کھائے تات جائے اس دور تا جائے اس دود قرآن مجید کرن بیان فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا میرے نبی ان کے دلوں میں مرض ہے یہ دود کیا یہ ہارٹ دود یہ بے کنک دود یہ ہمیشہ ای سی جی کرنی ہے بے کیا چیز کرنا ہے یہ وہ تکلیف نہیں ہے تل کچھ دود ہو سی دوست حسد کیا اس حسد کین عداوت دوست شکیل صاحب جو زمین واری آزم آتا ہے وہ یہ دکھاوا یہ گئی ریا گئی واری آسان وہ مختلف مزاج شنا اس چھ ہمیں سوچن نگیٹیو پازیٹیو سوچنا ہل تے کان نیک کام کرن اس چھ اد بارہ کا سوچن کیا نگیٹیو پازیٹیو شنا سوچ یہ مانا ون فلا مرحبا اے چھ کوئی دا پر نیم بنن دیندا یم بنن قران خان یم بنن رچ نیک صالح متقی پرہیزگار فائدہ کم شن ہا یاد گرس من پور اس پرد دار حیا دار سو گھر گھرے چھ بنن ماجی زیادہ اٹیچمنٹ آسان بچن سے یہ لڑکے استن یہ کور استن آن ڈائن رتن ڈائن ورین گو ماجی رٹن کات من برابر پتہ بوڑ گھس پہ خوش چھلن یہ سری صبح یلی موج اس قران خان یلی موج اس حدیث پرن واج بتاؤ جب اپنے بچے کو سنائے گی پتہ یہ ریکارڈ گا گا کے سنائے گی یا نعت پڑھ پڑھ کے سنائے گی یہ قران پڑھ پڑھ کے سنائے گی تلاوت کر کر کے سنائے گی اور اس کو پتہ ہوگا مجھے اپنے شوہر کی کیسی خدمت کرنی ہے مجھے اپنے بچوں کی کیسی پرورش کرنی ہے مجھے والدین کی کیسی خدمت کرنی ہے اس کو بتاؤ یا آپ کو یونیورسٹی اور کالج میں نہیں ملے گا جو آپ کو درس گاہ میں ملے گا جو آپ کو اس کالج میں ملے گا جو آپ کو اس ادارے میں ملے گا جو آپ کی بچوں کو اس کنسٹیٹیوشن میں ملے گا وہ آپ کو کہیں نہیں ملے گا تو میں نے جوانوں عزیزوں اپنے بچوں کو اچھی تربیت کرو اچھی تعلیم دے دو اپنی بچیوں کو دین کے لیے ویر کرو پردے کے لیے ویر کرو ان کو ترغیب دے دو میرے رسول نے فرمایا صلی اللہ کلکم راعین و کلکم مسئول عن رعیتہ ہر کان چھ ذمہ دار ہر کان چھ ذمہ دار از گیس سوال پنج پنج یعنی کہنا کہ موج درائی کو اور درائی صبح سکین ڈائٹ لے گیا یہ درائی صبح ٹاپ لے گیا تو اس کو پر مائلس پاپا میں نکلو ماما میں نکلو یہ کھڑا کھڑا کھاتی ہے پتہ نہیں اس نے وسترن کلچر کو اختیار کیا اس کو پتہ ہی نہیں سنت کیا
اس کو پتا ہی نہیں آقا کا طریقہ کیا ہے، میرے نبی کا طریقہ، اپنے بیٹی کو کیا دیا، کون سا طریقہ، اس علم سے ناواقع، یہ اس علم سے دور ہے، دور ہے۔ جب بچہ صبح سکول جاتا ہے نا، سکول تو اپنے بیگ کو پیچھے باندھ کے لے جاتا ہے، کیوں؟ لوگوں کو کہتا ہے دیکھو جو تعلیم میں پڑھنے جا رہا ہوں وہ مجھے دنیا میں چھوڑ میں پیچھے چھوڑ میں جب یہی بچہ شام کو درسگاہ جاتا ہے، اگر جب دیکھ لینا بچوں، یہ کبھی پیچھے نہیں رکھتا، سینے سے لگا کے رکھتا، کیوں؟ اب لوگوں کو میسج دیتا ہے دیکھو اب جو تعلیم میں پڑھنے جا رہا ہوں وہ مجھے یہاں نہیں آگے بھی ساتھ، یہی مسیج، یہی مسیج، یہ کس عوامس، یہ کن روزن والین، یہ چن تمن بینین، تمن کورین، تمن میانین، ماجن، تم سوزن پنین بچین، دوہرات نکے اگر میں دوہرات تو سمس شامس، یہ مزمین کن میون عزیز، زیشان صاحب چھو، دانی صاحب چھو، انکل کنوی زن کرن میں انہا دبنا دوزی پروگرام کر رہا، یا پویر کر رہا، یا پویر کر رہا، کوئی ساتھ دینے کے لیے تیار ہے، وجہ یہ ہے دین سے ہم دور ہوتے جا رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس پر یارن آرے میان نبی نمائن تو تم کم کام انسان کرت گچ کو جنتس حضور علیہ السلام ان کرنا بیان فقال تقوی اللہ اے میان یار گرنیو چیز چی کیا تقوی خوف خدا اللہ تعالیٰ سندات وہ حسن الٹر نبیان فرمون دویم چیز یس چا جنتس واد نائی سکو زل میان نبی فرمون وہ حسن الخلق دویم چیز وات نائی جا جن تسکم گئی حسن اخلاق سوالی متقی یوہی سائیل کو بے امین کر بے جنابی محمد عرض کیا کرنے وَسُئِلَ عَنْ أَكْثَرِ مَا يُدْخِلَ النَّاسَ الْجَنَّةِ نار اے نبی علیہ السلام نوین تو تم کم حق عمل یم انسان دنیا سمجھ کرت مگر وائت کو جانت اور کت فرمونو وائن کیا ون یہ وہ تو واپس ٹوٹ نبی علیہ السلام روابا والا بابا نئی تم کم زکان چھے یم انسان جان نمز وات نام کم فرمونس فقال الفامو گوڑنیت وات نائی انسانس جہنم اس پنن زبان یعنی کلام اگر این شخصا کلام صحیح کو اگر این بچی کلام صحیح کو یہ کتوات نہیں اگر یہی زبان بھی زبان اگر یہی زبان بے حیاء بنی کونسی آئیس گناہ کرو یہ کم سیدوائنے میں کونسی آئیس شراب چون یہ کم سیدوائنے گوڑ شراب چون کونسی آئیس کونسی غیبت کاری کونسی آئیس کونسی چگل کھین بہتان لگاون یہی زبان گناہوں کی جھڑ ہے ابھی پاکن فرمونس گوڑنک چیز واتنا انسان جہنم سبز میں دویم فرمونک والفرج سگئی شرمگا حضور فرمو یم یمن دون چیزن کر دنیا سمز رچ حفاظت کرن فرموک جنت چ زمانت دمت مشکت سبحان اللہ یل انسان صبح نیندر شنا ماتن نبی پاک علیہ السلام پر بیان فرمو اذا اصبح ابن آدم فإن الاعداء كلها تكفر اللسان دبنیل انسان جو صبح نیندر واتن جسم کی سری تان چ گسن مخاطب کا زبان کیا چسوانا فتقول اے زبان اتقی اللہ سکھوز کمیس سکھوز خدای اگر سکھوزای سکھوز اشتخوز خدا اے زبان فإنما نحن بك فإن استقمت استقمنا وإن وججت وججنا اے زبان ڈر نبی علیہ السلام ان پر بیان ان جسم سیطان منم یہ زبان اگر سے بگڑے یا پشت بگڑے اگر سے سلامت روزت
أستي روزو سلام يمن بينين يمن كورن يمن ماجن تجي هاي نسيات يم كرن عن زبان سجن كنزن غيبات يم منن عن زبان بر كلام تبه هاي هاي كلام غنا كس کو نہیں ہوتے غنا چاہ سارنی غزن مگر غنان پیڑن جم غزن یہ سب سے بڑی بات غنان معافی مانگی عاجزی دین کی ساری کری دنیا میں اللہ سے ڈرتے رہنا اللہ فرمان قرآن مجید دس اندر دون مین دربار اسمان جم نئی عزت انا کرمکم عند اللہ اتقاکم رب فرمان یہ جا چکی من عزت یم دنیا اسمان ساری کو زیاد چھنا خوچن یم دنیا اسمان ساری کو زیاد خوف کنسو اللہ تعالیٰ کرن بیان ومن یتق اللہ یس دنیا اسمان خود پروردگار العالمین یجعل له مخرجا اللہ تعالیٰ فرمان کچھ دہنز وقت کرن آزاد ویرزقہ من حیث لا یحتسب اللہ تعالیٰ فرمان کچھ اس کی مزری زک دیون تیم وطو یمن وطن تمس پت گمان جواز شرط یہ ہے کہ اللہ سے ڈرنے والا شرط یہ ہے کہ اللہ کا خوف اس کے دل میں ہو تو وقت کیوں میں نے جوانوں میں نے عزیزوں میں نے بزرگوں تو دوستوں یت درگاس کے لئے بربور تعاون بربور کری اس مدد انشاءاللہ یہ تھی پانچ تر بچی چوئی کے زیر تعلیم اللہ تعالیٰ کرن یہ من دن دغنی رات چوگنی ترقیتا بے یمیت یہ زمین درو دارلوم عثمان لیل بنا شکیل احمد ملک سبن پروردگار عالمین مگان چی امس کر جائی جائی پانی حفاظت اندن امواتن کر مغفرت تمن کر لائر لائر خدایا مگان چی تمن ہاو اے رب کائنات انجن بچن ہاو رچ بہار پردگارا انجن بچن ہاو رچ بہار خدایا مگان چی اشتا بسیت و سلامت بیشی دعائی مغفرت باپت مالا زوجہ غلام رسول دار مارول پروردگار عالمین مگان چی مزگبر کر برنور ربا مسکر لائر لائر جنت اتا خدایا مسکر کروڑ کروڑ جنت اتا راجہ بیرغم ایک مریضہ ہے پروردگار عالمین کنی بیمار ربا مسکر کر شفائی کامل آتا تمیس کر شفائی عاجل آتا بیشیت مومینہ کوستائن پردگارہ بیمار شاید ربا تمیس کر شفائی عاجل آتا مولا صالح اللہ اندکر مغفرہ ان جماعت کے نروان دکر مغفرہ خلایا سین کرمی گناہ کرما سین کرمی خطا کرما اکی صابور موز بوز ربا یہ سوری کر پنی بارگانی مقبول اتھا بشر قبولیت سین عزیز مکرمی محترم حضرت اللہ مولانا عبدالقیوم اتاری سمت عزیل و نورانی یہ مبلغ آل جمہ کشمیر تحریک سعود الاولیہ چھو بچو سا تحریک سعود الاولیہ کا خدنہ سا خدیم تحریک سعود الاولیہ چھو نوی پیغام تو دیوان تحریک سعود الاولیہ چھو تو یہ ہوئی کات مانن کم مانن بچ بنے اتنے کو کار صالح ملتقی ان کے جھوڑوار ادارہ اخشلن بھاگ نوغام اشا جی بورا تحریک سعود الاولیہ کس ناوس پر انشاءاللہ یہ تی آپ کے زمین چھوانی حضمت ہے انشاءاللہ بے نو کنال زمین ہیتے تھے بچین ہی خطر یہ بڑبا کا قدار لوگ یہ چلا انشاءاللہ مستان سچ کم چلن اللہ تعالیٰ کے انشاءاللہ تحمل سے کامیابی آشتا پرمدگار کے لیت ادارہ سے کامیاب کامران انشاءاللہ جائی جائی گسلی میں ادارہ کھولنین سنی صحیح العقیدہ یمتداد یوم آسن تیمچ اہل سنہ والجماعت شان شان بان پرمدگار تھے یمن کے سلامتی عشت تھے ان سلامتی اور عشت کے ان ہدایت یہ جماعت سے کے ان ہدایت یمن ماجن بینن کے ان اصل و ہدایت یمن منزل بیمار یمن کے ان شفائی کامل آتا ون زبرسم اگر کا شرعی غلطی میں غمت آئیس مستطوب کرا استغفر اللہ تعالی ربی من کل ذنب